इन्फो जहान टीवी देखने वालों को मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी मुल्क के बारे में जो छोटा सा नजर आता है लेकिन इसका असर पूरी दुनिया पर है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इसराइल की। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इसराइल आखिर कौन, फलस्तीन की सरजमीन पर कैसे आया, ये फलस्तीनियों पर कब्जा क्यों करना चाहता है, यरूशलेम मुसलमानों के लिए क्यों मुकद्दस है और ये यहूदियों के लिए भी इतनी अहमियत क्यों रखता है, दीवार गिरिया जिसको वेस्टर्न वॉल कहा जाता है आखिर क्या है और ये यहूदी अकीदे में इतनी बड़ी मजहबी अहमियत क्यों रखती है। दोस्तों, तो आज की वीडियो में हम इन तमाम सवालात के जवाबात देंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि हम जानेंगे इसराइल की तारीख, इसका सियासी खेल, इसकी मईशत और वो राज जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हो। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज की इस सनसनीखेज और मालूमाती सफर की तरफ। दोस्तों, इसराइल जिसका सरकारी नाम रियासती इसराइल है, बहीरा रूम मेडिटेरेनियन सी के मशरकी साहिल पर वाक़ एक खुद मुख्तार मुल्क है। जोग्राफियाई लिहाज से ये मशरकी वस्ता मिडल ईस्ट के अहम तरीन खित्तों में शामिल है, जहाँ इसकी सरहदें लेबनान, शाम, उर्दन, मिस्र और फलस्तीनी इलाकों से मिलती है। तारीखी तौर पर यह खित्ता तीनों इब्राहिमी मज़ाहिब यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम के लिए मुक़द्दस मकामात का हामिल है। एक सच्चे मुसलमान और पाकिस्तानी होने के नाते मैंने कभी इस मुल्क को तस्लीम कर सकता हूँ और नहीं इसकी किसी सूरत में हिमायत। आज की वीडियो का मकसद सिर्फ इस मुल्क की तारीख, डॉक्यूमेंट्री और दिलचस्प हक़ाइक़ से आगाही देना है। दोस्तों, यहूदी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जिसको इसराइल भी कहा जाता है कि नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाली कौम है, जिन्हें बनी इसराइल यानी याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे कहा जाता है और हजरत याकूब के बेटे यहूदा की निस्बत से इन्हें यहूदी का नाम दिया गया। इब्तिदा में ये अल्लाह की बरगज़ीदा कौम थी जिनमें हजरत यूसुफ, हजरत मूसा और कई दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम शामिल थे। लेकिन क़हत के दौरान मिस्र आने के बाद ये फ़िरौन की जुल्म का शिकार हुए और तकरीबन 300 साल तक गुलामी में रहे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की क़ियादत में इन्हें आज़ादी मिली, मगर इस कौम ने मुसलसल अल्लाह की नाफरमानी की, बुत परस्ती इख्तियार की और अल्लाह की आयात को जुटलाया, ताकि कुरान मजीद में इन्हें मग़दूब अलैहिम, जिन पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ, करार दिया गया। इन्होंने न सिर्फ तौरात में तहरीफ की बल्कि अंबिया को कत्ल किया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली देने की कोशिश की और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार किया। यहूदियों के मौजूदा अकायद में तौरात के साथ साथ तलमूद, रिबियों के तफसीरी को भी मुक़द्दस समझा जाता है, जो कई गैर इल्हामी तालीमात पर मुश्तमिल है और वो हज़रत अजीज़ अलैहिस्सलाम को नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा कहते हैं, जो इस्लाम के अक़ीदे तौहीद के खिलाफ है। दोस्तों, 1948 में इसराइल की रियासत कायम हुई, जिसे मुसलमान दुनिया फ़लस्तीनियों के हुकूक़ की खिलाफ वर्जी समझती है और जदीद दौर में यहूदियों की अक्सरियत सेकुलर है, जबकि रासिखुल एतिक़ाद यहूदी तौरात व तलमूद पर सख्ती से अमल करते हैं। कुरान व हदीस के मुताबिक ये कौम अपने नाफरमानियों की वजह से अल्लाह की रहमत से महरूम हो चुकी है और जिल्लत व गज़ब इलाही का शिकार है। दोस्तों, गुज़श्ता 100 सालों में फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान तनाज़ा एक तवील और पेचीदा तारीख रखता है। पहले जंग अजीम वर्ल्ड वार 1 1914 से 1918 के दौरान सुल्तनती उस्मानिया ने फ़लस्तीन पर हुकूमत की, लेकिन जंग के इख्तिताम पर बरतानिया ने इसे अपने कब्जे में ले लिया। 1917 में बरतानिया ने ऐलान बिलफोर जारी किया, जिसमें यहूदियों के लिए एक कौमी वतन की क़याम की हिमायत की गई। दूसरे जंग अजीम वर्ल्ड वार 2 1939 से 1945 के बाद जब लाखों यहूदी होलोकास्ट का शिकार हुए तो आलमी हमदर्दी ने इसराइल की क़याम की राह हमवार की। 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा ने फ़लस्तीन को अरब और यहूदी रियासतों में तकसीम करने का मंसूबा पेश किया, जिसे अरबों ने मुस्तरद किया। दोस्तों, 1948 में इसराइल की क़याम के बाद पहली अरब इसराइल जंग हुई, जिनमें लाखों फ़लस्तीनी बेघर हुए। इसके बाद कई जंगी हुई, जिनमें 1967 की 6 रोज़ा जंग और 1973 की यौम कपूर जंग शामिल है।
تیسری عالمی جنگ اب تک باقاعدہ شروع نہیں ہوئی، مگر مشرقی وسطی مڈل ایسٹ میں جاری کشیدگی کسی بھی بڑی جنگ کا پیش خیمہ بن سکتی ہے۔ اسرائیل کے فلسطین میں قیام کا آغاز مغربی طاقتوں کی حمایت، برطانیہ کے پالیسیوں اور یہودی مہاجرت کے ذریعے ہوا، جبکہ فلسطینی عوام نے مسلسل مزاحمت اور آزادی کی جدوجہد جاری رکھی ہے۔ یہ تنازع آج بھی عالمی سیاست، مذہب اور انسانی حقوق کے بڑے مسئلے کے طور پر قائم ہے۔ دوستو، اسرائیل جب 1948 میں قائم ہوا تو اس کا کل رقبہ تقریباً 20,770 اسکوائر کلومیٹر تھا، جو اقوام متحدہ کے تقسیم منصوبے کے تحت یہودی ریاست کو دیا گیا تھا۔ اس وقت اسرائیل کی کل آبادی تقریباً 8 لاکھ تھی، جس میں زیادہ تر یہودی مہاجرین شامل تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے مختلف جنگوں، خاص طور پر 1948 اور 1967 اور دیگر تنازعات کے دوران فلسطینی علاقوں، گولان کے پہاڑیوں، شام کا علاقہ، مغربی کنارے اور مشرقی یروشلم پر قبضہ کر لیا۔ ان علاقوں کو اگر شامل کیا جائے تو اسرائیل کا مجموعی کنٹرول شدہ رقبہ اب تقریباً 27,000 اسکوائر کلومیٹر کے قریب ہو چکا ہے۔ آبادی کے لحاظ سے بھی اسرائیل نے تیزی سے ترقی کی ہے اور اب 2025 تک اس کی کل آبادی تقریباً 96,9.6 ملین ہو چکی ہے، جس میں یہودیوں کے علاوہ عرب، عیسائی، دروز اور دیگر اقلیتی بھی شامل ہے۔ اسرائیل کا بڑھتا ہوا رقبہ اور آبادی اس کی سیاسی، عسکری اور اقتصادی طاقت میں اضافے کی علامت ہے۔ دوستو، اسرائیل کا دارالحکومت یروشلم ہے، جو نہ صرف اسرائیل بلکہ پوری انسانی تاریخ کا ایک انتہائی اہم شہر ہے۔ یہ مقدس شہر بحیرہ روم اور بحیرہ مردار، میڈیٹرینین اور ڈیڈ سی کے درمیان واقع ہے اور تینوں ابراہیمی مذاہب، اسلام، عیسائیت اور یہودیت کے لیے مرکزی اہمیت کا حامل ہے۔ دوستو، مسلمانوں کے لیے یہ شہر قبلہ اول، مسجد اقصی اور بیت المقدس کی وجہ سے انتہائی مقدس ہے، جبکہ یہودیوں کے لیے دیوار گریا، جس کو ویسٹرن وال کہا جاتا ہے، جہاں وہ عبادت کرتے ہیں، اور عیسائیوں کے لیے کنیسہ القیامت بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ تاریخی طور پر یہ شہر دنیا کے قدیم ترین مسلسل آباد شہروں میں سے ایک ہے۔ اسرائیل نے 1980 میں یروشلم کو اپنا مکمل اور غیر منقسم دارالحکومت قرار دیا تھا، تاہم فلسطینی بھی مشرقی یروشلم کو اپنا دارالحکومت مانتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ معاملہ بین الاقوامی تنازع بنا ہوا ہے۔ اس شہر میں اسرائیل کے تمام اہم حکومتی ادارے موجود ہیں، جن میں کنیست، پارلیمنٹ، صدارتی محل اور سپریم کورٹ شامل ہے۔ دوستو، اسرائیل فلسطین پر قبضہ کرنا اس لیے چاہتا ہے کیونکہ وہ گریٹر اسرائیل کے دعوے دار ہے، جس میں مغربی کنارے، ویسٹ بینک، مشرقی یروشلم اور بعض اوقات غزہ کی پٹی بھی شامل سمجھی جاتی ہے۔ اسرائیلی حکومت اور شدت پسند یہودی گروہ اس علاقے کو اپنی مذہبی، تاریخی اور ثقافتی وراثت کا حصہ مانتے ہیں۔ دوسری طرف فلسطینی ان علاقوں کو اپنی سرزمین اور آزاد ریاست کا حق سمجھتے ہیں۔ اسرائیل فلسطین پر کنٹرول اس لیے بھی برقرار رکھنا چاہتا ہے تاکہ اپنی سیکیورٹی، سیاسی مفادات، آبی وسائل اور اہم مقامات جیسی یروشلم پر مکمل اختیار حاصل رکھ سکے۔ دوستو، یہ تنازع صرف زمین کا نہیں بلکہ مذہب، شناخت، سلامتی اور تاریخی انصاف کا بھی مسئلہ ہے، جس نے کئی دہائیوں سے دونوں اقوام کو خونریز جھگڑوں میں الجھا رکھا ہے۔ دوستو، اسرائیل جو رقبے کے لحاظ سے ایک چھوٹی سی ریاست ہے، ٹیکنالوجی، کاروبار، خوراک اور مشروبات کی صنعت میں اپنی جدید سوچ اور اختراعات کی بدولت دنیا بھر میں نمایاں مقام حاصل کر چکا ہے۔ اسے اسٹارٹ اپ نیشن کا لقب دیا جاتا ہے کیونکہ یہاں کئی مشہور عالمی ٹیکنالوجی کمپنیوں کی بنیاد رکھی گئی اور بین الاقوامی کمپنیاں یہاں بڑے پیمانے پر تحقیق اور ترقی کے مراکز چلا رہے ہیں۔ دوستو، اسرائیل نے سائبر سیکیورٹی، مصنوعی ذہانت، میڈیکل ٹیکنالوجی اور جدید زرعی ٹیکنالوجی جیسے شعبوں میں انقلاب برپا کیا ہے۔ اس کے علاوہ فوڈ اور بیوریج انڈسٹری میں بھی اس کی موجودگی مضبوط ہے، جہاں ہومز، ڈیری مصنوعات، قدرتی جوسز، بیئرز، وائنز اور سکن کیئر آئٹمز عالمی سطح پر پذیرائی حاصل کر چکے ہیں۔ لیب میں تیار کردہ گوشت اور جدید کافی ٹیکنالوجی جیسے منصوبے بھی اسرائیل کی اختراعی طاقت کو ظاہر کرتے ہیں،
جس نے اسے ایک عالمی معاشی اور ٹیکنالوجی ہب بنا دیا ہے۔ دوستو اسرائیل اپنے متنوع ثقافتی تہواروں، مضبوط معیشت اور حیرت انگیز ایجادات کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کا مشہور تہوار یوم کیپور ہے جو روزہ اور توبے کا دن کہلاتا ہے اور یہودی عقیدے میں نہایت اہم مقام رکھتا ہے۔ دوستو اسرائیل کی کرنسی اسرائیلی نیو شکل ہے جو پاکستانی روپے کے مقابلے میں کافی مضبوط ہے۔ ایک شکل تقریباً 76 پاکستانی روپے کے برابر ہے۔ دوستو حیرت انگیز حقائق میں اسرائیل کا 90% پانی کو ریسائیکل کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک اور قدیم کھجور کی بیجوں سے نئے کھجوری اگانے کی کامیاب سائنسی کوششیں شامل ہیں۔ یہ ملک ٹیکنالوجی خصوصاً سائبر سیکیورٹی اور مصنوعی ذہانت AI میں بھی عالمی رہنما ہے۔ دوستو امید ہے آج کی ویڈیو سے آپ کو اسرائیل اور اس خطے کے بارے میں بہت سے نئے انفارمیشن ملے ہوں گے۔ اگر آپ نے ویڈیو کو انجوائے کیا ہو تو لائک کرنا نہ بھولیے، اپنے قیمتی خیالات کمنٹس میں ضرور بتائیے اور چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارا ساتھ دیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور دلچسپ سفر کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔